السلام علیکم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اوں ار مشکل وقت میں تھارے نال کھڑی رہی ہاں. چاہے کوئی بھی مصیبت ہو میں انصاف کو ساتھ دیتا ہے. اوں ار وقت تھارے دکھاں تے پریشانے میں تھارے نال رہی ہاں. میں کدے کسی کی ذات یا مذہب دیکھ کے فیصلہ نہیں کیا بلکہ انصاف کی فیصلہ کیا ہے. اس وقت تھاری باری ہے. منا پوری امید ہے کہ اس وقت تم میرا ساتھ دیں گا.